हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं। आज की जो खास वीडियो है नूह अस की कश्ती के बारे में है। हजरत नूह अस की कश्ती तुर्की से मिल गई, ये टाइटल है आज का, कि उनकी जो असली कश्ती है। देखो इसके ऊपर हमने वीडियो ऑलरेडी की हुई है हजरत नूह अस की कश्ती के बारे में, और इसकी कश्ती की हमने पूरी कहानी देखी थी, इनकी कश्ती की, कि कैसे वो कश्ती बनाई गई थी, किसने कहा था इनको बनाने के लिए, और जब बाढ़ वगैरह आई थी, मतलब पानी का सैलाब आया था बहुत बड़ा, तो कौन कौन उसमें बच पाया था, जानवर एक हिस्से में, तीन हिस्से, वो सब हमने कहानी पढ़ी हुई है। मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा उस वीडियो का जो हमने की हुई है, देखी हुई है ऑलरेडी, आप लोग देख सकते हो। पर वो कश्ती का हुआ क्या, कहाँ से मिली, कहाँ गई वो कश्ती, बाद में क्या हुआ उसका, तो उस बारे में आज की ये वीडियो है। हजरत नूह अस की कश्ती तुर्की से मिल गई है, तुर्की से मिली है। तुर्की, ये यू डेफिनेटली लो कि एक कंट्री है तुर्की, मुस्लिम इस्लामिक कंट्री है जो कि बहुत ही फेमस है, और वहाँ के सीरियल्स और वहाँ के लोग बहुत ही प्यारे हैं। तो वहाँ उस देश से मिली हुई है, और उर्दू पीडिया की चैनल की वीडियो है। हम इसको कंप्लीट देखेंगे कि कैसे मिली है, और वो सच है या नहीं है, ये सच मतलब कितनी सच्चाई है इसके अंदर, एंड ऑल दैट, ये सब। और थोड़ी सी आवाज़ आपको आ रही होगी मशीन की, क्योंकि यहाँ पे साइड में कोई वर्क चल रहा है, तो आप उसको अवॉइड कर देना प्लीज़, है उस पर ध्यान मत देना। बाकी हम उसमें कोशिश करूँगा उस आवाज़ को पूरा कम कर दूँ वीडियो के अंदर, जब एडिटिंग में रहूँगा मैं। बट आज की जो वीडियो का टाइटल है हजरत नूह अस की कश्ती तुर्की से मिल गई। हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे। लाइक करना अगर पसंद आए वीडियो को, शेयर करना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुशामदीद। नाजरीन, 5000 साल पुरानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तुर्की से मिल गई। अंदर से ऐसा क्या निकला कि जिसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। सवाल ये भी है कि तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दोगान ने इस कश्ती को दुनिया से छुपा कर क्यों रखा। आज की इस कीमती वीडियो में हम आपको कश्ती नूह से मुतल्लिक हैरान कुन हक़ाइक़ बतलाने जा रहे हैं, लिहाजा वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आइए चलकर शुरू करते हैं। दोस्तों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जिन कौमों का तज़किरा किया है, इनके आसार आज भी दुनिया में मौजूद हैं। इन कौमों को अल्लाह ताला ने इनकी नाफरमानियों, खुदा ताला की ज़ात से इनकार, रसूलों, नबियों और उनके मानने वालों पर जुल्म सितम की इंतहा कर देने पर सख्त सज़ाएं यानी अजाब दिए, और कुरान में हम मुसलमानों की इबरत और रहनुमाई के लिए इनका तज़किरा किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को सानी आदम भी कहा जाता है, क्योंकि आपके ख़ानदान के अफराद और अल्लाह के हुक्म से तैयार की गई कश्ती में सवार जानवरों के अलावा हर शय पानी में गर्क कर दी गई थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पर 8 अफराद सवार थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, आपकी अहलिया, 3 बेटे और बहुएँ, बाकी मुख्तलिफ इक़साम के जानवरों की जोड़ियाँ थीं। नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या साबका आसमानी किताबों तौरात, ज़बूर और इंजील में भी मिलता है। एक अरसे से साइंसदान हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की तलाश में थे। गैर मुस्लिम साइंसदान ये सवाल करते कि अगर तूफ़ान नूह आया और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम चंद इंसानों और दुनिया के तमाम तर जानवरों के जोड़े लेकर देव हेकल कश्ती में सवार हुए और पानी के बदतरीन अजाब से बच गए, तो आखिर वो कश्ती कहाँ गई जिनमें इन सब मखलूक़ात ने सफ़र किया। हाल ही में चीन के ईसाई मुबल्लिगीन और साइंसदानों की एक तहकीकाती टीम ने कई माह पर मुश्तमिल अपनी तहकीक के इख्तिताम का ऐलान करते हुए दावा किया था कि उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तारीखी कश्ती को तलाश कर लिया है। ये कश्ती मशरकी तुर्की में वाक़े कोहे अरारत पर मिली, जिसकी चोटी की बुलंदी 12,000 फुट है। माहिरीन की टीम का कहना था कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं। ये कश्ती कई मीटर बर्फ़ के नीचे दबी हुई है। गुज़श्ता 200 बरसों से 1 दर्जन से ज़्यादा टीमें हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को तलाश कर रही थीं, जिनके बारे में कुरान पाक में आता है कि वो जूदी नामी पहाड़ी की चोटी से टकरा कर रुक गई थी। नाजरीन, चीन के माहिरीन की इस रिपोर्ट को अमरीकी साइंसदानों ने मानने से इनकार कर दिया। उनका कहना है कि कश्ती की लकड़ी के नमूने जो फ्रांसिक जांच के लिए भेजे गए थे, वो इतने पुराने नहीं हैं कि इनके बारे में वसूख से कहा जा सके कि ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की कश्ती है। जबकि चीनी माहिरीन की टीम का दावा है कि वो 99% यकीन रखते हैं कि ये वही कश्ती है जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 4800 साल कबल अल्लाह के हुक्म से बनाई थी। माहिरीन का कहना है कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं और इसमें कई बड़े बड़े कमरे भी हैं, और इन कमरों में लकड़ी के सतून हैं। अरब अखबारात ने भी इस ज़िमन में सवाल उठाए थे कि क्या वाकई ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है। अरब अखबारात ने लिखा कि चीनी और तुर्क ईसाई माहिरीन ने अपनी तहकीक के लिए कुरान करीम की उन आयात का भी मुतालिया किया था जिसमें कश्ती के सफ़र को बयान किया गया।
ماہرین کا کہنا ہے کہ کشتی کے ٹھہرنے کے جس مقام کی نشاندہی کی گئی وہ سائنسدانوں کو کوہ ارارات کی طرف لے جاتی ہے۔ گزشتہ 20 برسوں میں کئی سائنسدانوں نے کوہ ارارات کا دورہ کیا۔ ان میں سے کچھ ایک نے پہاڑی پر بنی کشتی کی شکل کی چٹان کو ہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی قرار دے دیا، لیکن چینی اور ترک ماہرین نے پہاڑ کے اس برفیلے مقام پر تحقیقات کی جہاں درجہ حرارت -60 ڈگری ہوتا ہے، اور پہاڑ کے جس حصے میں کشتی کی باقیات دریافت کی گئی وہ انتہائی ڈھلوان اور خطرناک ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس ٹیم نے 60 مختلف مقامات سے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کا مشاہدہ کیا۔ یہ کشتی کئی جگہوں سے ٹوٹی ہوئی ہے، تاہم مکمل تباہ اس لیے نہیں ہوئی کہ یہ برف کی دبیج تہہ میں دبی ہوئی ہے۔ کشتی ٹوٹی ہوئی ہونے کی وجہ سے ماہرین اس کے اندر جا سکے۔ ناظرین گرامی، چینی ماہر وینگ چینگ نے باضابطہ ایک پریس کانفرنس منعقد کر کے اپنی تحقیق سے آگاہ کیا۔ کشتی کا معائنہ کرنے والے ایک چینی ماہر کا کہنا ہے کہ کشتی کا ہر کمرہ 5 میٹر اونچا ہے، اس میں کوئی بھی جانور آسانی سے سما سکتا ہے۔ چینی ماہرین نے ریڈیو کاربن ٹیکنالوجی سے کشتی کے ٹکڑوں کا مشاہدہ کیا اور دعویٰ کیا کہ یہ 4800 سال پرانی ہے۔ کشتی میں کئی صندوق بھی ملے، لیکن چینی ماہرین ان کو کھول نہیں پائے۔ ماہرین ایک مرتبہ پھر سے جدید آلات اور ایکس رے مشینوں کے ذریعے کوہ ارارات کا تفصیلی دورہ کرنے والے ہیں تاکہ تمام رازوں سے پردہ ہٹانے کے علاوہ امریکی سائنسدانوں کے سوالات کا جواب دے سکیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی دریافت کرنے کا دعویٰ نیا نہیں ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں لیونارڈ نامی برطانوی فوجی لڑائی میں حصہ لینے عراق گیا تھا۔ لیونارڈ کو تاریخ اور آثار قدیمہ میں کافی دلچسپی تھی، اس لیے اس نے عراق کے بازاروں میں مختلف آثار قدیمہ کی اشیاء خریدنا اور جمع کرنا شروع کر دی۔ جب وہ چل بسا تو اس کے بیٹے سائمس کے حصے میں یہ اشیاء آئیں۔ اس نے یہ اشیاء برطانیہ کے میوزیم کے حوالے کر دی۔ برٹش میوزیم سے وابستہ ماہر آثار قدیمہ اروننگ فنکل نے ان اشیاء کا معائنہ کیا۔ ان اشیاء میں سے ایک تختی بھی ملی جس پر قدیم اشوری زبان میں کچھ لکھا تھا۔ سخت مٹی سے بنی اس تختی پر لکھی عبارت کا جب انہوں نے ترجمہ کیا تو وہ حیران رہ گئے، کیونکہ تختی پر درج تھا کہ جب انسانوں کے گناہ بڑھ گئے تو خدا ان سے ناراض ہو گیا اور پھر اس نے گناہگاروں کو پانی میں ڈبونے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجلہ اور فرات میں آباد ایک نیک انسان حضرت نوح علیہ السلام تک خدا کا یہ پیام پہنچایا کہ وہ ایک کشتی تیار کریں اور اس میں نیک لوگوں کے علاوہ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیں۔ اس تختی میں کشتی کو اتنا بڑا بتایا گیا کہ وہ فٹ بال کے ایک اسٹیڈیم کے برابر تھی۔ ماہرین نے اندازہ لگایا کہ یہ تختی 4000 برس پرانی ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2000 برس پہلے کی ہے۔ دوستو، اس طرح طوفان نوح کا ایک اور ٹھوس ثبوت دنیا کے ہاتھ بہت پہلے ہی لگ چکا ہے۔ عام طور پر مذہب خصوصاً اسلام کے منکرین ان واقعات کو افسانوی قصے قرار دیتے ہیں۔ یہ تمام ثبوت ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ اس تختی پر یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی آج کل کی کشتیوں کی طرح لمبی نہیں تھی، بلکہ بیضوی یعنی انڈے نما تھی۔ اس زمانے میں دجلہ اور فرات میں اسی طرز کی کشتیاں چلتی تھیں۔ کشتی کے ٹھہرنے کے مقام کے بارے میں قرآن مجید کی سورۃ الہود کی آیت نمبر 44 میں بتایا گیا کہ وہ ایک بلند مقام جودی پر جا کر رکی تھی۔ عراق اور شام کے قدیم باشندے بابل کے دور میں یہ سمجھتے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ کردہ پر ٹھہری تھی۔ یہ مشہور پہاڑ جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے۔ یہ مقام بھی اب ترکی کے حصے میں ہے، تاہم عراق کی سرحد اس سے متصل ہے۔ مسلم تاریخ دانوں نے کوہ کردہ کو ہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے ٹھہراؤ کا مقام قرار دیا، اسی لیے یہ پہاڑ مسلمانوں میں کوہ جودی کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تاہم عیسائی مبلغین کا کہنا ہے کہ کشتی کوہ ارارات پر جا کر رکی تھی اور یہ پہاڑ آرمینیا اور ترکی کی سرحد پر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو ثانی آدم کے علاوہ شیخ الانبیاء کا خطاب بھی عطا ہوا، کیونکہ آپ وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 73 مرتبہ آیا ہے۔ ان کی عمر 900 برس تھی۔ نبیوں میں آپ سب سے طویل العمر ہوئے۔ حضرت نوح علیہ السلام موجودہ عراق میں آباد ایک قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جب بہت واعظ اور نصیحت کے باوجود بھی قوم نے سرکشی نہ چھوڑی تو اللہ تعالیٰ سے آپ نے اپنی قوم کے لیے عذاب مانگا۔ اللہ نے آپ کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ 2 سال کی مدت میں کشتی تیار ہوئی، جس کی لمبائی 300 گز اور چوڑائی 50 گز جبکہ اونچائی 30 گز تھی۔ جب عذاب آیا تو آسمان سے مسلسل بارش ہونے لگی اور زمین سے چشمے ابلنے لگے، ہر شے پانی میں غرق ہو گئی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 ماہ 8 دن پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم کو کوہ جودی پر جا کر ٹھہر گئی۔ کئی دن تک پانی اترتا رہا
تو اس کے بعد جب خشکی پیدا ہوئی تو حضرت نوح علیہ السلام نے خسران شہر کو بسایا اور ایک مسجد بنائی جس کا نام سمانین تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد صرف 60 برس زندہ رہے۔ ان کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ جی تو دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ لیکن مطلب انہوں نے کہا کہ 6 مہینے تک وہ کشتی تیرتی رہی تھی، تو یہ کافی لمبا سمے ہے یار ایک کشتی کے لیے، 6 مہینے تک۔ اور ڈیفینیٹلی جو ہمیں جو وہ فوٹوز دکھا رہے ہیں یہ وہ مجھے بہت ہی ریئل لگ رہی ہے۔ مطلب وہ کشتی جیسا شیپ ہے اس پہاڑ کا پورا، اور اس اندر سے چینیوں نے مطلب چائنیز سائنٹسٹ نے ان کی کھوج کی اور ان کو مطلب دیکھا کہ کیا ہے کیسے ہے، اور کمروں کا سائز جو بتایا گیا ہے اس کے حساب سے کوئی بھی جانور اس کے اندر فٹ ہو جائے گا، جیسے جراف ہو گیا، ہاتھی ہو گیا، کیونکہ بڑے جانور اس لیے سائز کی بات ہو رہی تھی۔ بٹ ڈیفینیٹلی ویڈیو کافی انٹرسٹنگ ہے اور کافی ریئلسٹک ہے، اور جیسا کہ نوح کی کشتی جو کہ ویڈیو اور کہانی یہ بہت ہی زیادہ فیمس ہے، تو اس کی ایک طرح سے یہ ثبوت ہے کہ ہاں ہم نے یہ دیکھا ہے اور یہ ہمیں ملا ہے جو نوح کی کشتی بتائی جا رہی ہے، لیکن کنفرمیشن نہیں ہے بالکل بھی۔ تو آپ لوگ دیکھ لیجیے آپ کو کیا سمجھ میں آیا ویڈیو میں، آپ کو سچ لگی ہے یا جھوٹ لگی ہے یا پھر کیا ہے، آپ نے ڈیفینیٹلی ضرور سنا ہوگا اس کے بارے میں، تو آپ لوگ ہمیں کامنٹ میں اپنی رائے بھی دے سکتے ہو، جیسے ہم اپنی رائے دے رہے ہیں۔ سمپل سی بات ہے، ہم اپنی مطلب ہم صرف بات کر پا رہے ہیں، ایک دوسرے سے کنیکشن ہو پا رہا ہے ہمارا، تو آپ لوگ کمنٹ میں ہمیں بتا سکتے ہو کہ آپ کو لوگوں کو کیسی لگی ویڈیو۔ ہمیں بہت اچھی لگی، لائک کیجیے گا ویڈیو کو، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا، قریب ہے ہم، آپ لوگ پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، ٹیک کیئر۔